बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी आपको सना बुच्चा का जो क्लिप दिखाने जा रहा है, आपने अगर ये नहीं देखा या सुना तो आप समझ लीजिए आपने कुछ भी नहीं देखा। आपने कभी ज़िंदगी में सोचा था कि सना बुच्चा मरियम नवाज़ को कहेगी कि तुम इतनी ज़बान की तेज़ हो कि तुम्हारा शॉर्ट टेम्पर है, टेम्पर लूज़ कर जाती हो, तुम बाहर तो निकलो लोग तुम्हें जूतियां मारेंगे, या वो कहे कि जनरल फैज़ और जनरल बाजवा तुम लोगों ने बेड़ा गर्क कर दिया है, फौज को तनकीद का निशाना बनाए, तुम बजट क्यों लेते हो, तुमने किया क्या इस मुल्क के लिए। आपने कभी ज़िंदगी में भी नहीं सोचा होगा कि ये कहे कि इमरान खान की हुकूमत गिराकर तुमने बेड़ा गर्क कर दिया है आज मुल्क का। अगर आपने ये सब नहीं सुना तो कुछ नहीं सुना, ये ज़रा सुनिएगा तो सोचिए कि सना बुच्चा और मरियम नवाज़ की लड़ाई क्यों हुई। वो सना बुच्चा जिसके प्रोग्राम में आके मरियम ने कहा था मेरी तो कोई प्रॉपर्टी नहीं है, लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी नहीं है, उसकी लड़ाई क्यों हुई, ये क्लिप आप देखिए, आपको बड़ा मजा आएगा। सना बुच्चा साहिबा, माय क्वेश्चन टू यू इज कि मरियम नवाज की वापसी के ऊपर मुस्लिम लीग नून बहुत ज्यादा डिपेंड कर रही है और ये कहा जा रहा है कि जनाब शी इज अ क्राउड पुलर, वो सपोर्टर निकाल लेती हैं, वो सपोर्टर जो घरों में बैठा हुआ है उसको निकालने में वो कामयाब हो जाती हैं। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या मरियम नवाज साहिबा उस सपोर्टर को वोटर में तब्दील कर पाती हैं या नहीं? कैन शी डू इट? देखिए, सबसे पहले मंसूर साहब थैंक यू। मेरा ख्याल है कि 53 मिनट का जो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की फ़्लाइट आनी थी अबू धाबी से, वो जो 53 मिनट लेट आई है, उसको मेरा ख्याल है बहुत खुशाइन बात थी ये PMLN के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इकट्ठे होने में और पहुंचने में बड़ा टाइम लग गया। अगर वो 53 मिनट वो फ़्लाइट डिले ना होती और अगर फ़्लाइट टाइम पे आ जाती तो 2 घंटे लगने थे कि लोग अभी तक पहुँचे नहीं थे। तो एयरपोर्ट के अराउंड डेफिनेटली कुछ क्राउड्स नज़र आ रहे थे, लेकिन कोई हज़ारों का मजमा नहीं था। मेरा तो ख्याल है कि 100 से ज़्यादा लोग नहीं होंगे। उसके बाद जब आपकी जो टॉप लीडरशिप थी वो लाउंज में बैठी हुई थी, फिर मरियम साहिबा आती हैं, उसके बाद वो बाहर आती हैं। मैं यहाँ पर ये बता दूँ कि मरियम साहिबा की जो एक मेरा ख्याल है एक फ़्लॉ जो उनमें है, बहुत सारे हो सकते हैं, हम सब में होते हैं, एक फ़्लॉ जो है वो बहुत गुस्से की भी तेज़ है और पेशेंस उनका लेवल जो है वो कम है। मुझे याद है कि अब्दुल कादिर बलोच साहब ने हमें बताया था कि जब वो क्वेटा के जलसे में एक वुमेन फोरम पे उन्होंने खिताब करना था तो वहाँ पे क्राउड कम देख के वो गुस्सा हुई और उसके बाद उन्होंने किसी खातून से बात नहीं की, हालांकि वो घंटों से खड़ी थी, बल्कि वो उससे वॉकआउट हो गई, जिसके बाद एक मामला हुआ। उसके बाद अब्दुल कादिर बलोच साहब PMLN से अलहदा हो गए। तो मेरा ये ख्याल है कि आज भी उनकी जो स्पीच बहुत शॉर्ट थी और बहुत टू द पॉइंट थी। ऐसी कोई उन्होंने खबर नहीं दे दी हमें, ऐसी कोई बात उन्होंने नहीं बता दी हमें। मतलब पहले वक्त कहा जाता है कि नवाज शरीफ साहब कब वापस आएंगे, तो उनकी लीडरशिप कहती थी कि देखिए जी नवाज शरीफ साहब इसका खुद फैसला करेंगे, उनके डॉक्टर्स फैसला करेंगे। अब वो अपनी सर्जरी का तो बता रही है, हमें ये भी बता दें कि जो नवाज शरीफ साहब की सर्जरी है वो कहाँ तक पहुंची, उनको आया सर्जरी होनी है नहीं होनी है, वो सर्जरी के बाद आएंगे या पहले आएंगे। उसके अलावा मेरा ये ख्याल है कि मरियम साहिबा अपना लाख एड़ी चोटी का जोर लगा दें, शी कैन डेफिनेटली गैल्वनाइज सपोर्टर्स, बट आपका बयानिया है क्या इस वक्त? आपका बयानिया क्या है? क्योंकि पहले तो वोट को इज्जत देना था, अब तो वोट को इज्जत नहीं दी गई। अब तो आप इलेक्शंस भी आइन तो कहता है इलेक्शंस होने चाहिए 90 दिन में। आपके मलिक अहमद खान साहब कहते हैं देखें जी ये तो कहता है आइन, लेकिन ये तो नहीं कहता अगर नहीं कराए तो क्या होगा। तो मतलब ये तो आइन की अपनी अपनी तशरीहात लेके अगर आपने कोई बयानिया बिल्ड करना है तो आई डोंट नो वो बयानिया क्या है। यहाँ पे एक मीडिया स्ट्रैटेजी है जो इमरान खान साहब ने अप्लाई की थी और नून लीग भी उसी पे अमल पैरा है। ये तारड़ साहब यहाँ बैठे हैं, ये इनसे पूछें कि ये अपने किस किस के प्रोग्राम में जाना पसंद करते हैं और किस किस के प्रोग्राम में कभी जाना पसंद नहीं करते। इनके भी फेवरेट्स हैं, इनको भी पता है किस चैनल में जाना है, किस प्रोग्राम में जाना है और किस सहाफ़ी से क्या बात करनी है, किस तरह का एक मीडिया स्ट्रैटेजी बनानी है। तो मीडिया स्ट्रैटेजी से बयानिया नहीं बना करते, मीडिया स्ट्रैटेजी से आप लोगों के वोट्स नहीं ले सकते। आप एक डेफिनेटली बड़ा जलसा ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन इवेंचुअली अवाम आपको वोट क्यों दे? आपने एक हुकूमत को चलता किया, अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मारी, बल्कि कुल्हाड़ी पे जंप मारी। अब अवाम आपके साथ एम्पथाइज करे कि आप मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचाने आए थे, तो अवाम ये हक बजाने पे कहने में कि यार डिफॉल्ट ही होने देते, माफ करते, ये तो ना होता जो आज हो रहा है। और उसके अलावा ये भी बार बार ये कहते थे कि हमारी हुकूमत को घर चलता कर दिया, असेंबली अपनी मुद्दत पूरी नहीं करती। मतलब ये किस मुंह से बातें करते हैं? इन्होंने खुद एक असेंबली को तोड़ा है। और आज जो जनरल बाजवा साहब कहाँ हैं, वो जनरल फैज हमीद कहाँ हैं, जिनके नाम मुजफ्फरगढ़ के बाद हमने एक दफा नवाज शरीफ आपके मुंह पे भी हाल ही में मुझसे सुने हैं लंदन में। तो अब दोस्ती हो गई है, अब सब कुछ ऑल इज राइट।
تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ پلیز آپ کا ایک پورا کھوکھلا پن جو آپ کی سیاست کا ہے وہ نظر آ چکا ہے. عمران خان صاحب تو چلے ہیں نارسسسٹ ایگوٹسٹیکل, لیکن آپ لوگ بھی فرعون کم نہیں ہیں. یہ انہوں نے بھی کیا. ان کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے جو دعوے کیے, انہوں نے یہ سوچا نہیں کہ یہ جو دعوے ہم کر رہے ہیں, جو عدم اعتماد ہم لا رہے ہیں, یہ کس کو کلیئر ایگزٹ دے گا اور ہمیں کس قدر پھنسائے گا. تو آج جو ظاہر ہے یہ کڑوے گھونٹ تو ابھی شروعات ہے, ابھی تو پورا زہر ہمارے اوپر انڈیلا جائے گا. یہ ہم بار بار آپ کو بتا رہے تھے کہ سخت فیصلے کرنے میں جو دیر کی, انہوں نے بھی آگے کہا جی IMF کو میں ڈیل کروں گا, IMF ہوتا کون ہے مجھے بتانے والا کہ میں اپنے روپے کو کہاں رکھوں, اور IMF کو میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کروں گا. تو کر لی آپ نے, آنکھوں میں آنکھیں ڈال لی. اب مریم صاحبہ تشریف لائی ہیں تو ان کے لیے تحفہ دیکھیے انہوں نے, اب ہن کر لو تنظیم سازی, ہن جاؤ ذرا کانسٹیٹیوئنسی سے پتہ چل جائے گا. انڈے پتھر تو دور کی بات ہے, لوگ چپلیں اتار کے ماریں گے. یہ حال کر دیا انہوں نے ملک کا. تو میرا نہیں خیال کہ ان کے پاس کوئی بھی گریس رہ گیا ہے کہ ہم ان کو تھوڑا سا بھی ڈیفینڈ کریں. بالکل نہیں ڈیفینڈ کرنا چاہیے. آپ نے غلط کام کیا, آپ نے ایک آئینی طریقے سے, جو کہ ایک غیر آئینی شخص نے آپ کو بتایا کہ وہ نیوٹرل ہو جائے گا, اے پولیٹیکل ہو جائے گا. یہ کون سی اے پولیٹیکل بیہیویئر ہے کہ آپ کے علی وزیر صاحب تو اب تک جیل میں ہیں اور آپ کے ابھی بھی ان مارکڈ گاڑیوں سے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. یہ کون سا اے پولیٹیکل سیٹ اپ ہے جس کو ہم دیکھ رہے ہیں؟ تو جو شخصیات الحمدللہ جو عمران خان صاحب کی ایکسپیریمنٹ کر گئیں, جو ہمارے اوپر شہباز شریف صاحب کی ایکسپیریمنٹ مسلط کر گئی, میں تو ان کو شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ آج آپ جہاں بھی اللہ آپ کو خوش رکھے, آپ نے عوام کو بالکل ہی مار دیا ہے. آج میں 2 بڑے سہانے دیکھ رہی تھی, وہ جو بچوں کی کشتی ڈوب گئی, 14 بچے ہلاک ہو گئے. آج آپ کو 42-44 لوگ جو کوئٹہ سے آ رہے تھے, ان کا ایکسیڈنٹ جو ہوا ہے کوئٹہ ٹو کراچی, وہ آپ دیکھ لیجئے. میرا خیال ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو جو آئے گا, میرا خیال ہے اب سبھی مرنے والے ہیں. کوئی اس طرح مرے, کوئی اس طرح مرے, کیونکہ یہ تو سب کو مار کے ہی مریں گے. اور شاید یہی چاہتے تھے یہ لوگ کہ یہاں پر جو ہے نا عوام میں ہم ایسی بد تہذیبی, بد ترتیبی, ایسی مہنگائی لے کر آئیں, ایسی بے ہنگم پالیسیز لا کر ان کے اوپر انڈیلیں تاکہ ہم سب کا سانس رک جائے. تو آپ لوگوں کو سانس ملنے کے لیے, آپ لوگوں کو جو نیب کے کیسز معاف کرانے تھے, آپ کو بھی مبارک ہو. آپ کو بھی مبارک ہو کہ آپ نیب سے بری ہو گئے ہیں. آپ کو بھی مبارک ہو منی لانڈرنگ میں آپ کے داماد, آپ کے بیٹے, ہر کوئی الحمدللہ لندن یاترا کر کے واپس تشریف لے آئے ہیں. اب عوام کے لیے آپ چاہے آج کڑوا گھونٹ پیجئے, ہمیں کڑوا گھونٹ پلائیے, ایک دفعہ زہر دے کے مار دیجئے, آپ کی مرضی. ہم تو آپ کے حکم کے غلام ہیں, کیونکہ یہاں پہ تو حکم کوئی جاری کرتا ہے وہ کسی اور پہ افیکٹ کرتا ہے. تو میں آج جنرل باجوہ صاحب جہاں بھی اللہ آپ کو خوش رکھے, جنرل فیض حمید صاحب آپ بھی جہاں ہیں آپ کو خوش رکھے. لوگوں کو صرف نون لیگ نظر آتی ہے, PDM نظر آتی ہے, مجھے تو وہ حضرات بھی نظر آتے ہیں جنہوں نے عمران خان کی ایکسپیریمنٹ کی, اور پھر یہ عدم اعتماد کی بھی ایکسپیریمنٹ کی, اس کے بعد شہباز شریف کی بھی ایکسپیریمنٹ کی. شرم آنی چاہیے آپ سب کو. وہ تو خیر ایک چھوٹی بات ہے کہ کیلکولیٹ تو انہوں نے کیا ہی کرنا تھا. جب نیتوں میں فطور ہو اور نیت صرف یہ ہو کہ اپنے آپ کو بچانا ہے, تو پھر پوری عوام جائے بھاڑ میں, کسی کو کیا فرق پڑتا ہے. لیکن دیکھیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. خاقان صاحب یہاں پر موجود ہیں, آئی ایم شور وہ اکانومی میں بہت ایکسپرٹ ہوں گے. لیکن میرا ماننا یہ ہے, جو شبر زیدی صاحب بھی جو گفتگو کر رہے تھے, وہ ایک پریکٹیکل پریگمیٹک سوچ کے ساتھ اپنی فارن ریلیشنز اور اپنے نیبرز کے ساتھ آپ کو معاملات کرنے پڑیں گے. وہ اب یہ 1973 اور 1971 نہیں رہ گیا جہاں سے ہم یہ بات کر سکتے تھے. پھر آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں تھے, آپ نے دیکھ لیا بارودی سرنگ لگا کے گئے پاکستان تحریک انصاف والے. تو خاقان صاحب کین کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, بٹ کیا آپ پھر 77-78 کی آپ کو کابینہ بنانی چاہیے تھی؟ پھر آپ کو اپنے اخراجات کم نہیں کرنے چاہیے تھے؟ آپ کو تو وزراء بھی نہیں بنانے چاہیے تھے, آپ تو ان کو اور مراعات بھی نہیں دینی چاہیے تھی. تو آپ نے تو 77-78 یہاں پہ وہ بنا لیے ہیں وزراء, آپ نے کابینہ اتنی بڑی بنا لی ہے, تو آپ خرچے کہاں سے کم کریں گے؟ آپ کو بیسکلی یہ دیکھیں, آپ دیکھیے کہ جب ہم نے 100 ارب روپے پر ایئر یہ راہ راست اور یہ عذب اور یہ سارے آپریشنز جو ہم نے کیے طالبان کے خلاف, اس میں 100 ارب روپے فی سال لگا ہے, اور یہ 4 سال تک لگتا رہا ہے. تو ہم ایک ٹیررزم کی جنگ کو لڑتے ہیں جس کو ہم بار بار پنپ کے اپنے پاس واپس بلاتے ہیں, اس کے فلیمز کبھی بجھنے ہی نہیں دیتے ہیں. ہماری اپنی اسٹریٹجک پالیسی اتنی زیادہ اب میرا خیال ہے اسی لیے کہا جاتا ہے کہ سیاست اور معیشت کا چولی دامن کا ساتھ ہے. جب بھی اس میں انٹرفیئرنس ہوگی, چاہے وہ ہماری فوج کرے, چاہے وہ ہمارے ادارے کریں, چاہے وہ امریکہ کرے, جس طرح عمران خان صاحب کہتے تھے امریکہ ہمیں نہیں ڈکٹیٹ کر سکتا, تو میں کہتی ہوں فوج ہمیں نہیں ڈکٹیٹ کر سکتی کہ اتنا ہمیں فوجی بل دے دو, اتنا بجٹ دے دو, اتنا راہ راست کی آپریشن کے لیے دے دو. ہمارے پاس یہ حالات ہی کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ یہ حالات اور کسی کے لیے پیدا کیوں نہیں ہوتے, اور کسی کے پاس یہ کیوں نہیں معاملات ہوتے طالبان کے بار بار ریسرفیسنگ کا؟
حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔